Today we will talk about nature and characteristic of behavior. Okay, तो behavior is a broad term and a complex phenomena. जो behavior है, जो मानव का व्यवहार है, वो एक बहुत बड़ी टर्म है और क्या है, एक जटिल प्रक्रिया है. ठीक है. अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजिस्ट, बिहेवियर इज एवरीथिंग और एनीथिंग दैट ए ह्यूमन बीइंग और एनिमल डज दैट कैन बी ऑब्जर्व्ड इन सेम वे. जैसे कि मैं आपको पहले बताती भी हूँ कि ओनली सिर्फ मनुष्य ही नहीं है जो बिहेवियर करते हैं, पशु पक्षी हैं, पेड़ पौधे हैं, ये भी क्या करते हैं, बिहेवियर को शो करते हैं. तो बिहेवियर क्या है, बहुत बड़ी टर्म है. और जो भी अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजिस्ट है वो कहता है कि बिहेवियर वो चीज़ है ह्यूमन बीइंग या एनिमल्स के द्वारा की जाती है, वो ही क्या है, हमारा बिहेवियर है जो हमारे सामने होता है. ठीक है. इन अदर वर्ड्स बिहेवियर इंक्लूड्स ऑल एक्शंस एंड रिस्पॉन्सेज ऑफ ऑर्गेनिज्म. जो ऑर्गेनिज्म कोई एक्शन करता है, कोई रिस्पॉन्स करता है, वो किसके अंदर इंक्लूड होते हैं, बिहेवियर के अंदर इंक्लूड होते हैं. इनको हम दो तरीके से करते हैं, या तो मेज़र करने के दो तरीके हैं, तो डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट. या तो हम इसको डायरेक्ट तरीके से मेजर करते हैं या इनडायरेक्ट. डायरेक्ट तरीके में तो क्या होगा, जो हमारे सामने है, अब कि कोई चल रहा है तो हम बिहेव कर रहे हैं, कोई गुस्सा कर रहा है, गुस्सा करके चीज़ों को इधर उधर फेंक रहा है, तो हम बता रहे हैं कि ये गुस्से में, उसकी आंखें लाल होगी, तो क्योंकि वो हमारे सामने है. लेकिन इनडायरेक्ट वो मन ही मन में गुस्सा कर रहा है, बाहर शो नहीं कर पा रहा, तो इनडायरेक्ट वे से होता है. बिहेवियर नॉट ओनली मेजर बॉडली मूवमेंट बट ऑल्सो कैन इंक्लूड मेंटल एंड कोग्निटिव प्रोसेस. मेंटल और कोग्निटिव, जैसा आपको पता है, कोग्निटिव प्रोसेस के अंदर हमारी और जो मेंटल प्रोसेस है, रीजनिंग है, थिंकिंग है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, ये सभी आती हैं. और इसके अंदर और भी है, जैसे कि हमारी फीलिंग है, एटीट्यूड्स है, थॉट्स हैं, इमोशंस हैं, ऑल द इंटरनल इवेंट्स. ये हमारे सारे क्या होते हैं, आंतरिक क्रियाएं होती हैं, विच कैन नॉट बी ऑब्जर्व डायरेक्टली. इनको हम डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर पाते, बट कैन मेजर्ड इनडायरेक्टली थ्रू व्हाट पीपल से. वोकल भी है, जो आप बोल रहे हैं उसके थ्रू. अब मैंने आपको बोला नो बडी लव्स मी, मुझे कोई प्यार नहीं करता, तो आप क्या सोचेंगे कि मैं अपने आप में बहुत ज़्यादा अकेली हूँ, क्योंकि मेरी बात से उस चीज़ का पता चल रहा है. कोई मुझे नहीं समझता, कोई मुझे प्यार नहीं करता, सब लोग मुझसे नफ़रत करते हैं, मैं सबसे नफ़रत करता हूँ. तो इस तरह जो भी आप अपनी स्टेटमेंट दे रहे हैं, इनके अनुसार हम पता कर सकते हैं कि आपके माइंड में क्या चल रहा है, आपको कौन सी फीलिंग आ रही है, आप कौन सी इमोशंस में हैं. एंड हाउ दे रिएक्ट टू डिफरेंट प्रॉब्लम एंड सिचुएशन. और कैसी डिफरेंट जब परिस्थितियाँ होती हैं, डिफरेंट जब प्रॉब्लम आती है, डिफरेंट परिस्थितियों में, डिफरेंट समस्याओं में आप किस तरीके का बिहेव करते हैं, ये भी हम साइकोलॉजिस्ट क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं. We will now consider some of the general characteristics of human behavior described by Parameswaran and बिना. ये जो कुछ जनरल करेक्टरिस्टिक हैं ह्यूमन बिहेवियर को डिस्क्राइब करने के, ये किसने दिए हैं, ये दिए हैं पैरामेसवारने और बिना ने 1988 और 22 में. तो दीज आर दी फैक्टर्स. सबसे फर्स्ट हमारा बिहेवियर इज़ इन्फ्लुएंस्ड बाय ए नंबर ऑफ फैक्टर. जो हमारा बिहेवियर है वो बहुत सारे नंबरों से क्या होता है, प्रभावित होता है. और इन्फ्लुएंस का मतलब होना प्रभावित होना. नंबर एक यानी कि बहुत सारे फैक्टरों से. बिहेवियर इज़ इन्फ्लुएंस्ड बाय ए नंबर ऑफ फैक्टर्स सच एज बायोलॉजिकल, कल्चरल, सोशल, एनवायरमेंटल, पास्ट एक्सपीरियंस, मोटिवेशन, इमोशन, कोग्निटिव. कोग्निशन में हमारी आती है जैसे फीलिंग आ गई, इमोशन आ गए, मोटिवेशन आ गया, थॉट आ गई. थॉट क्या होती है, पॉजिटिव नेगेटिव होती है. मोटिवेशन क्या होता है, इंटरनल एक्सटर्नल होता है. इमोशंस हमारे बहुत तरीके के, जैसे कि सैडनेस है, हैप्पी है, ठीक है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है. पॉजिटिव और नेगेटिव इमोशन को भी हम टू टर्म्स में लेते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव टर्म्स में. अब जो फैक्टर है उसका प्रभाव हम देखते हैं बायोलॉजिकल, यानी कि आप बायोलॉजिकल आपका स्ट्रक्चर कैसा है, आपका फिजिकल स्ट्रक्चर कैसा है, आपकी हेल्थ कैसी है, इसके अंदर हम इंक्लूड करेंगे बायोलॉजिकल फैक्टर को. कल्चर में आपका समाज, मतलब आप जिस संस्कृति से बिलोंग करते हैं वो संस्कृति कैसी है, ठीक है. सोशली आप जिस समाज में रहते हो वो कैसा आप पर प्रभाव डाल रही है. इन्वायरमेंट, आपका पर्यावरण कैसा है, ठीक है. पास्ट एक्सपीरियंस, आपके एक्सपीरियंस क्या हुए हैं, आप किस तरीके से मोटिवेट हो, आपकी इमोशनल स्टेटस कहता है. तो ये सभी जो फैक्टर होते हैं वो क्या करते हैं, एक हमारे ह्यूमन एक बिहेवियर को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं. आपने देखा होगा जो पशु पक्षी हैं
وہ کھانا نہیں کھاتے تو سامنے والا سمجھ جاتا ہے کہ اس کو کوئی نہ کوئی دقت ہے، کیونکہ وہ کیا کر رہے ہیں، اپنا بیہیو کو شو کر رہے ہیں۔ بیہیویئر، اس کے بعد ہے انڈیویژول ڈفرینس۔ سیکنڈ جو ہے ہمارا وہ ہے انڈیویژول ڈفرینس۔ انڈیویژول ڈفرینس میں ہم کیا کرتے ہیں، بیہیو آلسو ویریز فرام ون پرسن ٹو دا ادر ایز ویل ایز فرام ون گروپ آف پیپل ٹو دا ادر گروپ آف پیپل۔ انڈیویژول یعنی کہ ویکتت بھنتا ہے، ہر منشیہ ہر جو منشیہ ہے وہ دوسرے سے بھن ہے، ہر اینیمل ہے وہ دوسرے سے بھن ہے، کسی میں کچھ ایبلٹی ہے، کسی میں کچھ ایبلٹی ہے۔ تو ہمارا بیہیویئر کیا ہے، وہ پرسن ٹو پرسن چینج ہوتا ہے، ایک گروپ سے دوسرے گروپ کے اندر چینج ہوتا ہے۔ آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسا بیہیو کرتے ہو، آپ اپنے فرینڈس کے ساتھ کیسا بیہیو کرتے ہو، آپ جہاں پر جاب کرتے ہو آپ وہاں پہ کیسا بیہیو کرتے ہیں، تو آپ کا بیہیو چینج ہو رہا ہے۔ پیپل ڈفرینٹ ان دیئر سائیکولوجیکل اینڈ باڈلی کنڈیشن، ان کی جو سائیکولوجیکل اور جو باڈلی کنڈیشن ہوتی ہے وہ الگ ہوتی ہے۔ ان دیئر پاسٹ ایکسپیرینس، ان کے ایکسپیرینس الگ ہوتے ہیں، ان کی شمتائیں الگ ہوتی ہیں، ان کے بیک گراؤنڈ الگ ہوتے ہیں۔ اٹ از دیئر فور نیچرل دیٹ اف 10 پیپل آر پٹ ان دا سیم سچویشن، اگر آپ 10 لوگوں کو ایک سچویشن کے اندر ڈال دیتے ہو تو ایچ پرسنس بیہیو ڈفرینٹ فرام دیٹ آف ادرس ان سم ریسپیکٹ آف دا سم ڈگریز۔ ایک سچویشن دے دی، ایک سچویشن کے اندر آپ نے 10 بندوں کو دے دیا تو 10 کے 10 بندے کیا کریں گے، الگ الگ اپنے بیہیویئر کو پریزنٹ کریں گے۔ پھر ہے بیہیویئر ویریز ان کمپلیکسٹی۔ کمپلیکسٹی کیا ہے، بیہیویئر کین بی سمپل ایز پکنگ ایز اے پین، جو بیہیویئر ہے وہ بہت ہی سمپل ہوتا ہے، جیسے آپ کسی پین کو پکڑتے ہیں۔ ویونگ اے فرینڈس، آپ فرینڈ سے باتیں کرتے ہیں اور ریفلیکس رسپانسز لائک سنگنگ ایٹسٹرا۔ Some other behavior include certain skills which become a habit over a period, such as playing guitar, cycling, etc. Yet some other behavior involves complex activity، جیسے کہ گٹار چلانا ہے، سائیکلنگ ہے، یہ تو آپ کی ایک عادت میں شامل ہوتے ہیں، آپ کو اس کی ایک اسکل آتی ہے، ٹھیک ہے۔ بٹ کچھ جو کمپلیکس بیہیویئر آتے ہیں جیسے کہ ریپیئرنگ اے کار، آپ کسی کار کو ریپیئر کریں، وہ اسکلفل ویکتی ہے، اس نے آپ کسی کے پاس کار ٹھیک کرانے گئے، اس نے 10 منٹ کے اندر آپ کی کار ٹھیک کر کے دے دی اور اس نے آپ پہ 2000 3000 4000 پیسے مانگے، تو آپ نے بولا آپ نے تو کیول اس کے اوپر 10 منٹ لگائی ہے، لیکن اس کے پیچھے کا اس کا ایکسپیرینس 30 سال کا ہے، 20 سال کا ہے، اس نے اس کام کو کتنے سال دیے ہیں، وہ بہت ہی اسکلڈ ہو چکا ہے اس چیز کے اندر، ٹھیک ہے۔ تو ایکٹیویٹی سچ ایز دا لینڈنگ آن دا مون، جیسے کہ چندرما پر جاتے ہیں، فلائی اے فائٹر پلین، جو فائٹر پلینس کو اڑاتے ہیں، روک کلائمب پروت چڑھتے ہیں، آر دا ایگزامپل آف ہائیلی کمپلیکس بیہیویئر، یہ سبھی ایگزامپل کس کے ہیں، ہائیلی کمپلیکس بیہیویئر کے۔ اب ہے دا فیکٹر انفلوئنسنگ بیہیویئر آر دا ڈفرینٹ کائنڈ، جو فیکٹر ہے بیہیویئر کو افیکٹ کرنے والے وہ بیسکلی 2 ہی مانے جاتے ہیں، ایک تو انڈیویژول کا اور سیکنڈ ہوتا ہے انوائرمنٹ کا۔ فیکٹر پارٹیٹنگ ٹو این انڈیویژول کین بی کیٹیگرائزڈ انڈر دا سائیکولوجیکل سائیکولوجیکل کے اندر آپ کی کیا آئے گی، بایولوجیکل نیڈ، جیسے کہ ہنگر ہے، تھرسٹ ہے، اینڈ دا فزیولوجیکل نیڈ، جیسے کہ آئیڈیاز ہے، اوپینینس ہے، ایٹیٹیوڈ ہے، اور یعنی کہ افیکٹ کر رہے ہیں آپ کی بھوک، آپ کو بھوک لگی، آپ کو پیاس لگی، آپ کہیں پر بھی کنسنٹریٹ نہیں کر پا رہے ہو، ٹھیک ہے۔ آپ کی گروتھ اچھی نہیں ہوئی ہے، اگر آپ کو بھوجن کم ملا تو آپ کی فزیکل جو گروتھ ہونی چاہیے تھی وہ کہیں پہ نہیں ہوئی ہے۔ سائیکولوجیکل اندر کہ آپ کے آئیڈیاز، آپ کے اوپینین، آپ کیا بتاتے ہو، آپ کا ایٹیٹیوڈ کیسا ہے، ان سبھی کو انکلوڈ کریں گے۔ دا انوائرمنٹل فیکٹر انکلوڈ فزیکل سراؤنڈنگ، فیملی، فرینڈز اینڈ لارج سوسائٹی، اور ایون دا اوور آل کلچر اینڈ سوشل بیک گراؤنڈ، آپ کون سے بیک گراؤنڈ سے آتے ہو، ٹھیک ہے، آپ کی فیملی کیسی ہے، آپ نیوکلیر فیملی سے ہو، جوائنٹ فیملی سے ہو، آپ کا فرینڈ سرکل کیسا ہے، آپ کون سی سوسائٹی سے آتے ہو، آپ کی لارج سوسائٹی ہے، اسمال سوسائٹی ہے، آپ کا جو فزیکل سراؤنڈنگ ہے وہ کیسی ہے، تو وہ کس کے اندر آئے گا، آپ کا انوائرمنٹل فیکٹر کے اندر آئے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے بیہیویئر آلسو شو سملیرٹیز، جو بیہیویئر ہے وہ سملیرٹیز بھی شو کرتا ہے، جیسے کہ تھرو بیہیویئر ڈفرینٹ فرام پرسن ٹو پرسن بٹ دس ڈز ناٹ مین دیٹ
all people different from the others. یہ کہتے ہیں کہ ہم مانتے ہیں کہ جو بیہیویئر ہے سبھی کا الگ الگ ہوتا ہے، پرسن ٹو پرسن یہ ویری ہوتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ایک پرسن دوسرے سے الگ ہوتا ہے. جیسے کہ آپ گروتھ دیکھتے ہیں، بچہ جو ہے پہلے کھڑا ہونا سیکھتا ہے، پھر چلنا سیکھتا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح جب آپ کسی پرسن کو دیکھو گے تو ان میں کچھ کامن ہوتے ہیں، جیسے کہ دیر از آلسو اے کنسائڈریبل ڈگری اور سملیرٹی ان بیہیویئر among people. جیسے کہ ایگزامپل کے لیے if a participant of dust falls into a person eye, she tries to remove it. This type of behavior is universal behavior. اب آپ کی آنکھوں میں کچھ کچرا چلا جاتا ہے تو آپ کیا کرو گے؟ اس کچرے کو باہر نکالنے کی کوشش کرو گے نا. تو پرتیک پرسن ایسا کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ صرف آپ کی آنکھوں میں کچرا گیا تو دوسرے نے صاف کر دیا، آپ نہیں کرو گے، ایسا نہیں ہوتا. جب آپ کے کپڑے گندے ہیں تو آپ ان کو صاف کرنے کی کوشش کرو گے، ٹھیک ہے. ہاں یہ سچویشن ہو سکتی ہے کہ اگر کسی کو ہیلپ چاہیے تو ایک ویکتی ہیلپ کرے گا، دوسرا نہیں، کیونکہ وہ اس کا نیچر نہیں ہے ہیلپ کرنے کا. آپ کو کسی کو روتا ہوا دیکھو، آپ کے آنسو آ رہے ہیں کیونکہ آپ کے اندر ایمپتھی ہے، سمپتھی ہے، بٹ کسی دوسرے ویکتی کے نہیں آ رہے ہیں. لیکن کچھ جو بیہیویئر ہے وہ سبھی کیا کرتے ہیں، کامن کرتے ہیں، یونیورسل. جیسے کہ بچہ پیدا ہوتے وہ روتا ہے تو وہ یونیورسل بیہیویئر ہے کہ پیدا ہوتے ہی سبھی بچے روتے ہیں. بچہ چلنے سے پہلے کھڑا ہونا سیکھتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ سارے کیا ہیں ہمارے کامن بیہیویئر. تو جو بیہیویئر کیا ہے، بیہیویئر از آلویز پرپزفل اینڈ گول ڈائریکٹیو. جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ پرپزفل اور گول ڈائریکٹیو ہوتا ہے. ہیومن بیہیویئر از آلسو purposeful and one action are always directed towards some goal or other. جب بھی آپ کوئی بیہیو کرتے ہیں تو وہ آپ کوئی بھی ایکشن کرتے ہیں تو وہ کسی ایک ڈائریکشن میں جاتا ہے، آپ کسی گول کو اچیو کرنا چاہتے ہیں. جیسے کہ ایگزامپل کے طور پہ اگر میں آپ کو بتاؤں، اے بوائے سیٹنگ اینڈ اسٹڈنگ سڈنلی گیٹس اپ اینڈ ٹیکس اے گلاس آف واٹر. ایک لڑکا بیٹھ کے پڑھ رہا تھا لیکن اچانک وہ اٹھا اور اس نے کیا لیا، ایک گلاس پانی کا لیا. ہیئر دا گول از to have a glass of water and the purpose is to quench his thirst. اب وہ اس کا گول کیا تھا، پانی کا گلاس لے کے آنا، اور جو اس کا پرپز تھا وہ کیا تھا، اپنی پیاس کو بجھانا. On the other hand, a boy is sitting and studying and feels cold. اگر اس کو ٹھنڈ لگ رہی ہے، ایک بچہ بیٹھا ہے دوسری طرف، اس کو ٹھنڈ لگ رہی ہے، وہ پڑھ رہا ہے، اس کو ٹھنڈ لگ رہی ہے تو کیا کرے گا، he gets up and switch off the fan. وہ پنکھے کو بند کرے گا. Here the goal is to switch off the fan. فین کو اس کو بند کرنا تھا، یہ اس کا گول تھا. اور پرپز اس کا کیا تھا، avoid the discomfort of cold. جو کولڈ کے ٹھنڈ کے کارن اس کو ڈسکمفرٹ ہو رہا تھا وہ اس کو کیا کرنا چاہتا تھا، روکنا چاہتا تھا. So all our behavior can be categorized under. تو دو طریقے سے آپ کیٹیگرائز کرتے ہیں. ایک تو اپروچ بیہیویئر ہوتا ہے پازیٹیو گول جس میں آپ کو کچھ پازیٹیو مل رہا ہے، اور اوائڈنس بیہیویئر کے اندر ہوتا ہے نیگیٹیو گول اوائڈنس. اس میں آپ گول کو کیا کر رہے ہو، اوائڈ کر رہے ہو. اس میں پازیٹیو کے اندر تو آپ گول کی ڈائریکشن کی طرف جا رہے ہو، آپ وہ کام کر رہے ہو جس سے آپ اپنے گول کو اچیو کر سکتے ہو، آپ اپنے پرپز کو فل کر سکتے ہو. بٹ نیگیٹیو کے اندر آپ اپنے گول کو کیا کر رہے ہو، اوائڈ کر رہے ہو. بیہیویئر از چینجیبل ٹو لارج ایکسٹینٹس. بہت ہی لارج طریقے پہ آپ اپنے بیہیویئر کو کیا کرتے ہو، چینج کرتے ہو. جیسے کہ اٹ از مینشنڈ ارلی دیٹ اے نمبر آف فیکٹر انفلوئنس بیہیویئر. جیسا کہ ہم بات کر چکے ہیں کہ ایک ویکتی کے ویوہار کو پربھاوت کرنے والے بہت سارے کارک ہوتے ہیں. ان ویو آف دس اٹ از پاسبل ٹو چینج بیہیویئر بائی موڈیفائنگ دس فیکٹر. آپ اپنے بیہیویئر کو کیا کر سکتے ہیں، چینج کر سکتے ہیں ان فیکٹر کو موڈیفائی کر کے. اٹ از دس چینجیبلٹی وچ انیبل ٹو چائلڈ ٹو بیکم اڈلٹس. اب بچہ جب چھوٹا بچہ ہوتا ہے، بچے سے وہ کس میں پہنچتا ہے، کشوراوستھا میں پہنچتا ہے. سب شیشواوستھا ہوتی ہے، شیشواوستھا کے بعد بالیاوستھا، بالیاوستھا کے بعد کشوراوستھا، کشوراوستھا پروڑھاوستھا، پھر وردھاوستھا. اے بیڈ مین ٹو بیکم اے گڈ مین. ایک جو برا آدمی ہے وہ اچھا بن سکتا ہے، اور اچھا آدمی کیا ہے، برا بن سکتا ہے. اٹ از اگین دس ویری کریکٹرائزڈ وچ ہیلپ پیپل ٹو ایڈجسٹ دا نیو سراؤنڈنگ. اور اسی طریقے سے ایک کریکٹرائز ہے کہ جو ویکتی ہے وہ نئے جو سراؤنڈنگ ہے، چاروں طرف کا ہمارا انوائرمنٹ ہے، اس کے اندر کیا کرتا ہے، وہ ایڈجسٹ کرتا ہے. دیس چینج آر دا ریزلٹ آف دا ون پریکٹیکل اور ایکسپیریمنٹس. پریکٹس اور ایکسپیرینس آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں، اپنے ایکسپیرینس سے. اور جو آپ سیکھا گیا جو ایکسپیرینس ہوتا ہے اس کو ہم کیا کرتے ہیں،
लर्निंग कहते हैं, ठीक है। बिहेवियर ऑल्सो शो स्टेबिलिटी, कई बार जो बिहेवियर है वो स्टेबिलिटी को भी प्रेजेंट करता है, दिखाता है। थ्रो एम्फेसाइज, एम्फेसाइज का मतलब होता है जोर देना। हैज़ बीन लीड टू द पॉसिबल चेंजेस इन बिहेवियर, इट मस्ट बी मेंटेन दैट life is not always full of the sorts of change. Will behavior change at the same time? There is also a certain stability in behavior. आप देखते हैं कि आपका बिहेवियर चेंज होता रहता है, आप छोटे से बड़े बड़े होते रहते हैं, लेकिन कई बार आपका बिहेवियर चेंज नहीं हो पाता बिकॉज ऑफ द इन्वायरमेंट, बिकॉज ऑफ योर बिलीफ सिस्टम। ह्यूमन बिलीव लॉट्स ऑफ, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए बताऊँ, यू मे स्टिल फाइंड योर ग्रैंड मदर preferring old ideas and old ways of life though she is living in the ultra modern city। ये कहते हैं कि जो हमारे बुजुर्ग होते हैं, कई बार वो अपने माइंड में कुछ ऐसी धारणा है जिसको आप पूर्वाग्रह, रूढ़िवाद या कहते हैं। अब वो कहेंगे कि ये काम तो लड़कियों के होते हैं, ये काम लड़कों के होते हैं, बट वो उस सोच को लेकर ही आज तक बैठे हैं। वो नहीं सोच रहे कि आज जो मॉडर्न टाइम है उनमें दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो वो जो लोग अपनी उस सोच के साथ स्टेबल रहते हैं उनको आप बोलते हैं स्टेबिलिटी। वो अपने आप में कुछ भी चेंज नहीं करना चाहते, ठीक है। तो ये होता है बिहेवियर आल्सो शो स्टेबिलिटी। कई बार बिहेवियर क्या करता है, स्टेबिलिटी को भी शो करता है। बिहेवियर इज इंटीग्रेटेड as always maintaining behavior is influenced by a number of factors and the varieties of purpose. Every human being has physically, psychologically, personally and social purpose. जो भी ह्यूमन बींग है, एवरी ह्यूमन बींग है, उसके कुछ ना कुछ साइकोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल, पर्सनल एंड सोशल क्या होंगे, पर्पज़ होते हैं। आप मानते हैं, एग्री हैं इस बात से कि हर व्यक्ति को कुछ ना कुछ नीड्स होती है, कुछ ना कुछ पर्पज़ होते हैं। ही एंड शी हैज़ ऑल्सो बीन द सब्जेक्ट ऑफ डिफरेंट लर्निंग एक्सपीरियंस। कोई भी व्यक्ति है उसके क्या होते हैं, डिफरेंट लर्निंग एक्सपीरियंस होते हैं। इन स्पिरिट ऑफ ऑल दिस बिहेवियर ऑलवेज शो एन ऑर्डर एंड हायरार्की ऑफ पर्पज़। वो क्या करता है, एक हायरार्की बनाता है पर्पज़ को लेकर। Every individual behave as a total person and this process of organization of different purpose, different learning and different influencing factor result and the integrated of behavior। integrated का मतलब होता है संबंध रखना, ठीक है। डिफरेंट जो लर्निंग है, डिफरेंट जो मतलब प्रभावित करने वाले कारक है, जो आपके डिफरेंट पर्पज़ हैं, वो कहीं ना कहीं आपके बिहेवियर को इंटीग्रेट करते हैं, आपके बिहेवियर से संबंधित होते हैं। दस एन इंडिविजुअल पुट इन डिफरेंट सिचुएशन, जब हम किसी इंडिविजुअल को अलग अलग सिचुएशन में डालते हैं, स्टिल शो सर्टेन करेक्टरिस्टिक वेज एंड स्टाइल्स ऑफ बिहेवियर, तो आपके सामने बहुत सारे स्टाइल, रास्ते दिखेंगे किसके, बिहेवियर के, विच हेल्प अस टू अंडरस्टैंड एंड प्रिडिक्ट हिज बिहेवियर। तो आप उसके बिहेवियर की क्या कर सकते हैं, भविष्यवाणी कर सकते हैं। जैसे कि हम कहें, राम इज़ ए प्लेजेंट पर्सन, राम जो क्या है, एक अच्छा व्यक्ति है। गोविंद इज़ द अनप्लेजेंट, लेकिन जो गोविंद है वो एक दुखी व्यक्ति है। कृष्णा इज़ ए सोशलाइबर पर्सन, जो कृष्णा है वो एक सामाजिक प्राणी है, यानी कि सोशल की एक्टिविटी में ज़्यादा पार्ट करता है, एंड सो ऑन, ठीक है। साइकोलॉजिस्ट यूज द टर्म पर्सनैलिटी टू डिस्क्राइब दिस प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेशन, जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो पर्सनैलिटी की इस टर्म को डिफाइन करने के लिए, इस टर्म को, इंटीग्रेशन की इस टर्म को डिफाइन करने के लिए पर्सनैलिटी टर्म का यूज़ करते हैं। टू पर्सनल बिहेवियर, the more efficient his behavior is like to be, it is therefore be appropriated this behavior in a complex phenomena and studying behavior is not easy task। ये कहते हैं कि जो व्यक्ति का बिहेवियर है उसको समझना कोई आसान काम नहीं है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स फिनोमिना है, बार बार ये चेंज होता रहता है, ठीक है। तो बिहेवियर इज़ ए वेरी वेरी कॉम्प्लेक्स फिनोमिना। ओके, थैंक यू।